اللهم صل على محمد وعلى محمد. یہ جناب ہانی ابن عروہ کی قبر مبارک ہے کہ جنہیں جناب مسلم کے ساتھ شہید کیا گیا تھا کوفے میں. یہ ان کا روزہ جناب ہانی کا کوفے میں ہے. اللهم صل على محمد. یہ ان کا مرتبہ شریف ہے, روزہ ہے. یہ جناب ہانی کی قبر. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اچھا ٹھیک ہے. ارے ہوا ہے ادھر کو جائے.